अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फखर में कुछ आमद शहबाज शरीफ चाहें तो परवेज़ इलाही को तिगनी का नाच नचा सकते हैं और इमरान खान साहब की होने वाली इस जीत को जो उन्होंने कल के ज़िमनी इंतखाबात में हासिल की उनके लिए एक ऐसी दर्द सर बना सकते हैं जिसके बाद उनको आगे बढ़ने का या पीछे हटने का कोई मौका नहीं मिल सकता। लेकिन इसके साथ साथ अभी भी इमरान खान साहब के पास कुछ ऐसी ऑप्शंस मौजूद हैं जिनको वो इस्तेमाल करते हुए शहबाज शरीफ साहब के लिए भी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हैं। और आज का दिन और अगले 48 घंटे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इन 48 घंटों में ये जो सियासी मुस्तकबिल है पाकिस्तान का, इसके बारे में फ़ैसले किए जा रहे हैं। क्योंकि आज ते पै दर पै इजलास हैं, हर एक पार्टी ने अपना अपना इजलास बुलाया हुआ है ताकि वो इस सूरत हाल पर गौर कर सके। और ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातें तो इस सोचो विचार में मसरूफ़ होंगी कि अपनी इस शिकस्त को जीत में कैसे तब्दील करें और उनके पास अब कौन कौन से ऑप्शंस मौजूद हैं जिनको वो बरूए कार लाकर अगर इंतखाबात का फ़ैसला करना है तो वो उस तरफ किस तरह जा सकते हैं और उनके पास अब मुतबादल बयानियाँ क्या है। अलबत्ता एक चीज़ जो कल के इंतखाबात में बड़ी क्लैरिटी के साथ सामने आई वो ये थी कि इमरान खान साहब के बयानिए का किसी भी लेवल पर उसको काउंटर करने का या उसको तोड़ने का कोई मनसूबाबंदी नहीं की गई थी। बयानिए का मुकाबला बयानिया ही कर सकता है, लेकिन वो बयानिया अभी तक हुकूमत की तरफ से सामने नहीं आया। मिसाल देता हूँ आपको, हुकूमत की तरफ से मरीम नवाज साहिबा की तरफ से एक बयानिया सामने आया था जिसके अंदर उनका ये कहना था कि सियासत नहीं रियासत बचाओ, और इस नारे की बुनियाद के ऊपर उनका यह कहना था कि हम इंतखाबात में जाएंगे, यानी ये जो ज़िमनी इंतखाबात हुए, और लोगों को जाके ये बताएंगे कि हम अपनी सियासत की कीमत अदा करके रियासत को बचाने का एक जो मुकद्दस फरीज़ा है वो अदा कर रहे हैं। और इमरान खान साहब रियासत की बजाय सियासत को अपनी बचाना चाहते हैं, लेकिन वो अपने इंतखाबी कैंपेन के दौरान रियासत नहीं सियासत के नारे को प्रॉपरली ना उसको आगे बढ़ा सके ना उसकी तरवीज कर सके। अदरवाइज़ उनकी जो इलेक्शन कैंपेन रही वो फराह गोगी, बुशरा बीबी और फितना खान के इर्द गिर्द ही घूमती रही और बुनियादी नारा जो था रियासत नहीं सियासत नहीं रियासत बचाओ वो कहीं पीछे रह गया। अब भी अगर कल के इलेक्शंस के बाद इसी बात को लेकर आगे बढ़ा जाता है तो शायद मुस्लिम लीग नून और दीगर तमाम लोग जिनके मोरल्स थोड़े से डाउन हैं वो थोड़े से अप हो जाते, क्योंकि मुस्लिम लीग नून इसी एक नारे के साथ सामने आती कि देखें जनाब, हमने अपनी सियासत की कीमत पर रियासत को फौकियत दी, हमने कुर्बानी दी, हमने अपनी सियासत की कीमत अदा की, हमने मुश्किल फ़ैसलों की कीमत अदा की, लेकिन हमें कोई अफसोस नहीं है, वी हैव नो रिग्रेट्स, लेकिन हम आज भी सियासत में मौजूद हैं। अलबत्ता नवाज शरीफ साहब की तरफ से एक अहम ऐलान सामने आया है। नवाज शरीफ साहब ने कल के इंतखाबात के ऊपर जो अपनी पार्टी और शहबाज शरीफ साहब, हमजा शहबाज साहब से रब्ता किया, उनको टेलीफोन किया, उनसे तमाम सूरत हाल से आगाही हासिल की, और इसके साथ साथ उनकी तरफ से जो बात सामने आई है वो ये है कि मुस्लिम लीग नून ने आखिरकार ये जो मुश्किल फ़ैसले किए थे शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत की उसकी एक सियासी कीमत अदा कर दी है, और इस सियासी कीमत के बाद अब हमको आगे बढ़ना है। और जिस तरह मैंने आपसे गुजारिश की कि आज पीटीआई की कोर कमेटी का इजलास है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास है, मुस्लिम लीग नून का अहम मुशावरती इजलास है जिसके अंदर नवाज शरीफ साहब लंदन से शिरकत करेंगे। यानी ये जो प्रोसेस का आगाज़ हुआ है, ये जो थॉट प्रोसेस का आगाज़ हुआ है, अब इसने किस लेवल पर जाना है और इससे क्या नताइज हासिल होंगे, ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी में यकीनी तौर पर जिस तरीके से इमरान खान साहब ने कल अपना इंतखाब जीतने के बाद जो एक ट्विटर पैगाम जारी किया था उससे तो इस बात का इजहार हो रहा है कि इमरान खान साहब अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं, वो किसी भी सूरत पीछे हटने पर तैयार नहीं है। और जिस तरीके से उन्होंने अपना जो इंतखाबात के बाद जो अपनी जो बात की कि जनाब हम नए इलेक्शन से एक इंच भी पीछे नहीं हटेंगे, वहीं उन्होंने किसी किस्म का कोई क्रेडिट नहीं दिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को और पंजाब की इंतज़ामिया को कि जनाब यहाँ पर किसी किस्म की कोई मुदाखलत नहीं हुई, इलेक्शन साफ और शफाफ हुए। उन्होंने इस बात का कोई क्रेडिट नहीं दिया, बल्कि उन्होंने इस तरीके से अपना जो मुबारकबाद का पैगाम भिजवाया जिसके अंदर इस बात का तासुर मिल रहा था कि जनाब इलेक्शन कमीशन के तमाम तर बाइस्ट के बावजूद, पंजाब इंतज़ामिया की तमाम तर खुली मुदाखलत के बावजूद, मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों की खुल्लम खुल्ला हमायत के बावजूद पंजाब की आवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स और
ان کے امیدواروں کو کامیاب بنایا، جس پر میں ان کا شکر گزار ہوں اصولی طور پر۔ تو ان کو اس بات کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے تھا کہ جناب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جس طریقے سے صاف اور شفاف انتخابات کرائے، اسے اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ وہ اپنا جو فرض ہے اس کو بہت اچھے طریقے سے ادا کر رہے ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب کی طرف سے ایسی کوئی بات نہیں کی گئی۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک کامیابی تو دی ہے، ان کو بہت سارے لوگوں کا رہنما تو بنایا ہے، لیکن شاید ان کے اندر جو ظرف ہے وہ بہت ہی کم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو سب کچھ دیا لیکن ظرف نہیں دیا، اور وہ ظرف کی کمی ان کے جو مبارکباد کا پیغام ہے اس کے اندر بھی جھلک رہی ہے۔ جبکہ مسلم لیگ نون کی طرف سے جس ظرف کا اظہار کیا گیا، کھلے دل سے شکست کو تسلیم کیا گیا، اس بات کا پر اللہ کا شکر ادا کیا گیا کہ جناب پنجاب کے الیکشنز کے اندر کسی قسم کی دھاندلی کی شکایت نہیں آئی، کسی جگہ پر بد انتظامی کی شکایت نہیں آئی، اور اس سے بڑھ کر کے جناب سٹنگ گورنمنٹ الیکشن ہار گئی، اور نہ صرف ہار گئی بلکہ وہ اب ایک پنجاب کا اقتدار بھی ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ اس پر جو ظرف کی لڑائی ہے وہ کم از کم مسلم لیگ نون جیت گئی ہے۔ اب اس صورتحال میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب آگے بڑھنے کا راستہ کیا ہے۔ لیکن ایک چیز تو طے ہے کہ پرویز الہی صاحب اگر چیف منسٹر بن بھی جائیں گے تب بھی یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے وہ اب ختم نہیں ہوگا۔ اب اگر سیاسی عدم استحکام کو ختم کرنا ہے تو اس کے لیے دو راستے ہمارے پاس بچے ہیں۔ نمبر 1 کہ ہمیں سب سے پہلے آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل ہے اس کو لاک کرنا بہت ہی زیادہ ضروری ہے، اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ اب آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل ہے اس کو لاک کرے گی، اور اگلے الیکشن کے اندر اس ڈیل کا خمیازہ، اس ڈیل کا توق بھی اپنے گلے میں ڈال کر الیکشنز میں جائے گی، یا وہ اس بات کا اعلان کرے گی کہ جناب اب ہمارے پاس چونکہ اکثریت نہیں رہی پنجاب میں، مرکز میں بھی ہمارے پاس بہت نیرو میجورٹی ہے، تو بہتر یہ ہے کہ ہم فیصلے کا اختیار دے دیں پاکستان کی عوام کو، اور آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل ہونے جا رہی ہے اس کا مینڈیٹ بھی پاکستان کی عوام ہی دے منتخب حکومت کو جو الیکشنز کے بعد برسر اقتدار آئے۔ مشکل فیصلہ ہے، لیکن مسلم لیگ نون کو اب آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کا ڈسکریڈٹ لے کر الیکشن میں نہیں جانا چاہیے، کیونکہ اس کی وجہ سے بہت ہی زیادہ مسائل کریٹ ہو سکتے ہیں، اور ان کو جس طریقے سے اب انہوں نے ناکردہ گناہوں کا بوجھ اٹھایا ہے، اسی طریقے سے انہیں فیوچر کے الیکشنز میں بھی ایسے ہی ناکردہ گناہوں کا بوجھ اٹھانا پڑے گا۔ شہباز شریف صاحب کو اپنی ہومیوپیتھک سیاست سے تھوڑا سا پیچھے ہٹنا پڑے گا، اور ان کو پاپولر ویو لینتھ کے ساتھ چلنا پڑے گا۔ اور ایک بات ثابت ہو گئی ہے کہ شہباز شریف صاحب کی جو پولیٹکس ہے، ان کا جو سٹائل ہے، وہ شاید اس وقت نہیں چلنے والا، لہٰذا ان کو بھی تھوڑا سا اپنا سٹیپ بیک کرنا چاہیے۔ اور ایک اور بات جو موجودہ الیکشن سے ثابت ہو گئی، چاہے وہ نواز شریف صاحب ہوں، چاہے وہ مریم صاحبہ ہوں، چاہے وہ پیپلز پارٹی کے مصطفیٰ نواز کھوکھر ہوں، ان سب کا موقف درست ثابت ہو گیا۔ جو یہ کہتے تھے کہ ہمیں حکومت کے گند میں بھی ہاتھ نہیں ڈالنا چاہیے، ہمیں فوری طور پر عمران خان کو گھر بھیجنے کے بعد الیکشنز میں جانا چاہیے، اور الیکشنز میں جانا ہی ان کا بہترین فیصلہ ہونا تھا، کیونکہ یہ جو کام ہوا 30 دن کے اندر پیٹرول کی قیمتوں میں 100 روپے کے اضافے کا، اور اس کے بعد بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافے کا، اس نے یقینی طور پر لوگوں کو اس سے ایک نیگیٹو وائبز گئی ہیں۔ اور اگر اب آئی ایم ایف کے ساتھ شہباز حکومت یا مفتاح اسماعیل صاحب جا کے دستخط کرتے ہیں تو وہ عمران خان صاحب کے ہاتھ میں فیوچر کے لیے ایک نیا ٹول آ جائے گا، جس پہ وہ اقتدار میں آنے کے بعد بھی وہی پرچہ لہراتے رہیں گے کہ جناب میں کیا کروں، یہ قیمتیں بڑھانا میری مجبوری ہے، کیونکہ شہباز شریف کی حکومت یہ ایگریمنٹ کر کے یہاں پر دستخط کر کے چلی گئی ہے، اور اب اگر میں اس سے پیچھے ہٹتا ہوں تو میری موت ہے۔ لہٰذا بہتر طریقہ کار یہ ہے کہ نئے انتخابات کا اعلان کرنے کا فیصلہ کیا جائے، اتحادی جماعتوں کا اجلاس بلایا جائے، اور مسلم لیگ نون کلیئرٹی کے ساتھ جا کے ان کو بتا دے کہ جناب اب ہم الیکشنز میں جانا چاہتے ہیں، آگے آپ کی مرضی کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ اس صورتحال میں ایک جانب دباؤ آئے گا عمران خان صاحب کے پاس بھی اور اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی، دونوں پر دباؤ آئے گا، کیونکہ پیسوں کی اس وقت ضرورت ہے۔ جب تک ڈالر نہیں آئیں گے سسٹم آگے نہیں چل سکے گا۔ اسی سسٹم کو آگے چلانے کے لیے مسلم لیگ نون کو بلی کا بکرا بنایا گیا تھا، جو بلی پہ چڑھ تو گئے، لیکن اب بھی وہ اگر اس طرح کا فیصلہ کرے تو ان کے پاس ایک پولیٹیکل سروائیول کا امکان پیدا ہو جاتا ہے۔ دوسری جانب ہیں
الیکشنز کی بات، کیونکہ اب الیکشنز کے لیے تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کو ایک دفعہ بیٹھنا پڑے گا، اور اسی لیے جو پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کا اجلاس ہے وہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ دیکھیں اس وقت ہم مانیں یا نہ مانیں، ہمیں ایک چیز اچھی لگے یا بری لگے، اس وقت پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان ڈکٹیٹ کرنے کی پوزیشن میں ہیں، صدر ان کا ہے، وہ اگر شہباز شریف صاحب کو سکرو کرنا چاہیں تو وہ صدر کے ذریعے ایک حکم نامہ جاری کر سکتے ہیں، جس کے اندر وہ شہباز شریف صاحب سے کہہ سکتے ہیں کہ جناب آپ اعتماد کا ووٹ لیں، اور اس صورت میں 172 کا نمبر پورا کرنا یہ شہباز شریف صاحب کی ذمہ داری ہوگی، اور اگر وہ نمبر پورا بھی کر لے تب بھی وہ ایک ویکسٹ پوزیشن پر ہیں، کیونکہ 2 یا 3 ووٹوں کی ان کے پاس اس وقت اکثریت ہے۔ ہاں البتہ اگر مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے کہ وہ فوری طور پر الیکشنز میں نہ جائیں، جو میرا خیال ہے کہ ان کی ایک غلطی ہوگی، تب ان کو ایک کانفرنٹریشن کا بالکل ویسا ہی ماحول بنانا پڑے گا جیسے ماضی کے اندر 88 کے اندر انہوں نے بنایا تھا، جب مرکز میں بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت تھی اور پنجاب کے اندر نواز شریف صاحب کی حکومت تھی، اور اس وقت پنجاب میں رہتے ہوئے جو بے نظیر صاحبہ تھی ان کے اقتدار کو سکویز کر دیا گیا تھا۔ اب ایسے ہی آپشنز اگر مسلم لیگ نون استعمال کرے تو یہاں پر وہ پرویز الہی صاحب کی حکومت میں کہ ناک میں دم کر سکتے ہیں، کیونکہ تمام کے تمام فنڈز وہ تو مرکز سے ہی آنے ہیں پنجاب میں، اور اگر اس آکسیجن پائپ پر یوں کر کے پاؤں رکھ دیا جائے تو پنجاب حکومت کسی بھی صورت آگے بڑھ نہیں سکے گی، اور فنڈز یہ نہیں میں کہہ رہا کہ تمام فنڈز روک دیں، لیکن پھر وہ آہستہ آہستہ سسکا کے تڑپا کے آئیں گے، اور جسے کہتے ہیں قطرہ قطرہ، وہ قطرہ ان کو ملتا رہے گا، جس کی وجہ سے وہ اپنے روزمرہ کام تو انجام دے سکیں گے، لیکن اس کے علاوہ وہ اپنے لیے اگر یہاں پر مزید فنڈز ان کو چاہیے ہوں گے تب ان کو نئی ٹیکسیشن کرنی پڑے گی، اور اس کی وجہ سے پرویز الہی صاحب کی حکومت یعنی عمران خان صاحب کی حکومت پر بھی آ جائے گا دباؤ، اور ایک ایسی مشکل صورتحال کا ان کو سامنا کرنا پڑے گا جس کا شاید انہیں احساس ہی نہیں ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ پرویز الہی صاحب نے کل ایک نجی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے ایک نئی آپشن دی، اور انہوں نے حمزہ شہباز صاحب کو یہ کہا کہ آؤ مل کر بیٹھتے ہیں اور کام کرتے ہیں، یعنی ان کو اس بات کا احساس ہے پرویز الہی صاحب کو کہ اگر مرکزی حکومت چاہے تو وہ ان کو بالکل باندھ کے ایک سائٹ پہ کھڑا کر سکتی ہے، ایڈمنسٹریشن جو ٹاپ لیول پر آئے گی وہ مرکز سے آئے گی، گورنر مرکز سے ہوگا، چیف سیکرٹری مرکز سے ہوگا، آئی جی پنجاب مرکز سے ہوگا، کیونکہ یہ وہ تمام عہدے ہیں سیکٹری لیول جہاں پر بھی پوسٹنگز ہوں گی وہ مرکز سے ہوں گی، لہٰذا یہاں پر ایک بالکل کنفرنٹریشن اور محاذ رائی کی فضا پیدا ہو سکتی ہے، بالکل ویسی ہی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے جیسے عمران خان صاحب دوسروں کے لیے کرتے تھے، وہی کارڈ ان کے خلاف استعمال ہو سکتا ہے، لیکن اس کارڈ کو استعمال کرنے کی پھر میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے لیے وقت درکار ہے، اور مسلم لیگ نون اب اور اتحادی جماعتیں شاید اس پوزیشن میں نہیں رہ جائیں گی فیوچر کے اندر کہ وہ اس معاملے کو اگلے سال سوا سال تک ڈریگ کر سکیں، لہٰذا آپشنز محدود ہیں، وقت کم ہے، لیکن ان آپشنز کی طرف آگے بڑھنا چاہیے۔ اس سارے سینیریو کے اندر ایک اور پہلو بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ الیکشنز صرف نیشنل اسمبلی کے ہوں گے یا پروونشل اسمبلیز کے بھی ہوں گے، اور اگر صرف قومی سطح پر مرکزی اور صوبائی حکومتوں کے الیکشنز ہونے ہیں تو یہاں پر پھر آصف علی زرداری صاحب کا رول بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہو جائے گا، کیونکہ اگر آصف علی زرداری صاحب سندھ حکومت کو تحلیل کرنے پر رضامند نہیں ہوتے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کے پی کے کی گورنمنٹ کو بھی نہیں توڑیں گے اور وہ پنجاب کی حکومت کو بھی نہیں توڑیں گے۔ اس صورتحال میں مرکزی حکومتی الیکشن یعنی نیشنل اسمبلی کے الیکشن ہونے کا مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کو ایک اور مصیبت کا سامنا کرنا پڑے گا، اس وجہ سے کہ ہر ایک صوبے کے اندر ان کی مخالف حکومت ہوگی، پنجاب میں ان کی مخالف حکومت ہوگی، کے پی میں ان کی مخالف حکومت ہوگی، سندھ میں، بلوچستان میں وہاں پر ان کی وہ ہے ہی نہیں، لہٰذا اس صورتحال میں نیشنل اسمبلی کے اکیلے الیکشن کال کروا لینا اور پھر اپنے گلے میں ناکامی کا وہ ہار پہن لینا، میرا نہیں خیال کہ یہ ان کے لیے کچھ زیادہ سود مند راستہ ہوگا جہاں سے وہ آگے بڑھ کے اپنے لیے کوئی نہ کوئی گنجائش حاصل کریں گے۔ تیسرا پہلو ہے نیوٹرلز کا۔ نیوٹرلز والا معاملہ بھی اب بہت ہی حد تک پیچیدہ ہو گیا۔ ایک بات طے ہو گئی کہ عمران خان صاحب کے تابڑ توڑ حملوں نے
ताबड़तोड़ हमलों ने, कोई शक नहीं है इसमें। उसने न्यूट्रल्स को भी दीवार के साथ लगा दिया, डरा दिया, सहमा दिया, उनको तरसा के रख दिया, बसा के मारा। इस सूरत हाल में न्यूट्रल्स के पास अब दोबारा अपने लिए उस ग्लोरी को, जो पास्ट और गॉन ग्लोरी है, उसको दोबारा हासिल करना, फिर इस बात का तासुर देना कि जनाब हम ताकतवर हैं, हमारी मर्जी के बगैर कोई फैसले नहीं हो सकते, उनके लिए भी ये ऑप्शंस अब ख़त्म होती चली जा रही हैं। और जिस तरीके से इमरान खान ने एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव के ऊपर इलेक्शन लड़ा, मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई का जिक्र करते हुए इलेक्शन लड़ा, इस्टेब्लिशमेंट पर धांधली का और प्री पोल और पोस्ट पोल धांधली के इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की, इलेक्शन कमीशन को दबाव में रखने की कोशिश की, और इन तमाम पहलुओं से एक पब्लिक प्रेशर सोशल मीडिया के ज़रिए मेंटेन किया। तो इसका मतलब यह है कि उन्होंने जो मॉडर्न टूल्स जो मौजूदा दौर के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, उनको बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल किया और उसका उनको फ़ायदा हुआ। दूसरी जानिब, जिस तरह मैंने आपसे गुफ्तगू के दौरान कहा कि मुस्लिम लीग नून ने सियासत नहीं, रियासत बचाओ के नारे को की तरवीज नहीं की। अलबत्ता अगर वो इसकी तरवीज करते तो हालात थोड़े से मुख्तलिफ होते। बयानिए का मुकाबला दूसरा ताकतवर बयानिया ही कर सकता है। इल्ज़ाम लगाना इमरान खान साहब तो उनको ये अब टैक्टिस आ चुके हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून को अब अपने जो पॉलिटिक्स है उसको अब नए सिरे से एक दफ़ा रिविज़िट करना पड़ेगा, और वहाँ पर ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं इनको इस्तेमाल करने और एक मौसर सोशल मीडिया टीम, एक मौसर नैरेटिव बिल्डिंग टीम, एक मौसर प्रोपेगेंडा टीम उनको बनानी पड़ेगी। इसके अलावा अब उनके पास ऑप्शंस बहुत ही ज़्यादा महदूद हो जाएंगे, ख़ास तौर पर अगर सिर्फ और सिर्फ नेशनल असम्बली के इलेक्शन होंगे। इन हालात में बेहतर ऑप्शन यही है कि IMF के साथ मुआहदे पर दस्तखत करने से गुरेज किया जाए और इलेक्शंस में जाया जाए, और ये कहते हुए जाया जाए कि जनाब अगर हमें 5 साल का मैंडेट मिला या जिसको भी 5 साल का मैंडेट मिला वो जाए, फिर दोबारा IMF के पास जाए, IMF के पास जाकर टर्म्स एंड कंडीशंस को रीनेगोशिएट करे, और अगर IMF उनकी बात मानता है तो जाकर उनके साथ एग्रीमेंट साइन कर दे। अदरवाइज इमरान खान साहब का तो नैरेटिव यही है ना जी, खुददार मुल्क है, किसी के सामने नहीं झुकेगा। ना जाएं IMF के प्रोग्राम में, ना करें IMF से डील, और मुल्क को चलाएं, पाकिस्तान को खुददार बनाएं, तो पाकिस्तान को भिखारी ना बनाएं, बेगर्स नॉट द चूजर्स। ये तो उनका मौक़िफ़ है, तो वो जाए और कहें जनाब हम भिखारी नहीं हैं, हम घास खा लेंगे, हम जनाब खाली पेट रह लेंगे, हम जो है पत्थर के दौर में वापस चले जाएंगे, बिजली नहीं होगी कोई बात नहीं, गैस नहीं होगी कोई बात नहीं, यहाँ पर खेत नहीं चलेंगे कोई बात नहीं, लेकिन इंडस्ट्री नहीं चलेगी कोई बात नहीं, लेकिन प्रॉपर्टी का बिजनेस यहाँ पर चलेगा, इसके अंदर फरागोगी को मुकम्मल छूट हासिल होगी। वो जाए और अपने ऑप्शंस को इस्तेमाल करें। लेकिन इस मौके पर भी अगर मुस्लिम लीग नून ने डर, खौफ और सहम के फैसले किए तो इसका मतलब ये है कि अगले 10 साल के लिए मुस्लिम लीग नून भूल जाए कि वो पंजाब में वापस आएगी। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।